السلام علیکم. آج جنوری کی 29 ہے. بہت زیادہ سنو کا طوفان آیا ہوا ہے, یہ دیکھو. اور مجھے اس میں ڈرائیو کرنا پڑ رہا ہے, میں جاب سے گھر جا رہا ہوں. بہت زیادہ طوفان آیا ہوا ہے سنو کا, گاڑی بھی کافی سلپ ہو رہی ہے. میں کوشش کر رہا ہوں آرام آرام سے چلاؤں. باقی مولا پنچ کرنے پر خیال رکھے, ان شاء اللہ گھر پہنچ جاؤں گا. ایک گھنٹہ تو لگے گا. یہ دیکھو بہت خوبصورت ہے, لیکن سکیری, بہت زیادہ سکیری ہے. یا الہی یا الہی یا الہی, مشکل کچھ اس کو کہتے ہیں سنو کا طوفان. اب یہ ٹرک آیا ہے, یہ سالٹ پھینک رہا ہے سارا روڈ پہ کی گاڑیاں نہ سلپ ہوں. چلو ٹھیک ہے, میں بند کرتا ہوں. I have to drive this way, this can't be done.